बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु व सल्लम अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अज़ीज़ तलबाए किराम, मुख्तारात मिन अदबिल अरब के मुंतखब अनावीन और मौज़ूआत में से एक मौजू ये है जो आपके सामने स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं, तासीरुल बिअती वस्सिनाअती फिल अदब। ये मज़मून मुल्ला महमूद जौनपुरी रहमतुल्लाह अलैह की किताब अल फ़राइद से माखूज़ है। मुल्ला महमूद कौन है? ये हिंदुस्तान के मायनाज शख्सियात में से एक थे। इनकी पैदाइश 993 हिजरी में जौनपुर में हुई। बहुत कम उम्री में मुख्तलिफ उलूम फ़नून बिलखुसूस मंतिक़, फ़लसफ़ा, हिकमत और उलूम अरबिया पर उन्हें काफ़ी दस्तरस हासिल हो चुकी थी। उलमा ने लिखा है कि 16-17 साल की उम्र में इन्हें तमाम फ़नून पर मजबूत महारत और पकड़ हो चुकी थी। इंतहाई ज़हीन व फ़तीन थे। बड़े बड़े मजालिस में उलमा के बड़ी बड़ी महफिलों में शरीक होते थे। सैयद गुलाम अली बलग्रामी की किताब है सुबहतुल मरजान, उसमें वो फरमाते हैं कि हिंदुस्तान में 2 फारूक नामी शख्सियत ऐसी गुजरी है कि जिनकी नज़ीर नहीं मिलती। एक फ़ारूक शेख अहमद अस्सर हिंदी, जिन्हें हम मुजद्दिद अल-फ़सानी से जानते हैं, ये भी फ़ारूकी थे। दूसरे फ़ारूक ये है मुल्ला महमूद जौनपुरी। तो बहुत ही माहिर शख्सियात में आपका शुमार होता है। उनकी कई किताबें हैं। अश-शम्सुल बाज़िग़ा फ़िल हिक्मा में मशहूर किताब है उनकी। इसी तरीके से अल फ़राइद शरहुल फ़वाइद, जिस किताब से ये सबक माखूज़ है। आपकी वफ़ात 1062 हिजरी में हुई जौनपुर में। सबक देखिए, तासीरुल बिअती वस्सिनाअती फिल अदब। तासीर अस्सर युअस्सिरु, तासीर बाब तफ़ईल का मस्दर, असर अंदाज होना, असर। अल बिआ के माना माहौल, बिअतुन के माना माहौल, इसकी जमा आती है अल बिआत। जैसे हम लोग अरबी के माहौल में रहते हैं। नहनु नईशु फी बिअतिन अरबिय्या, हमें अरबी माहौल बनाना चाहिए। अलैना अन नुकव्विना बिअतन अरबियतन, मशहूर लफ्ज़ है ये। अस्सिनाअ, इसको स्वाद के कसरे के साथ पढ़ेंगे गौर से। देखिए, बहुत सारे लोग सनाआ कर देते हैं इसको। सिनाआ है ये। जितने भी हिरफत पर दलालत करने वाले अल्फाज है, सिनाआ, फिलाहा, तिजारा, सबको कसरे के साथ फ़िआला का वज़न है ये, इसको फ़िआला के वज़न पर पढ़ते हैं। तर्जमा होगा माहौल और पेशे का अदब में असर। महमूद इब्न मुहम्मद अल जौनपुरी, इनका मुख्तसर तारुफ मैंने आपके सामने पेश कर दिया। किताब की इबारत देखिए, वल इर्तिबातातुल खयालियात बिल अस्बाबिल खारिजिय्यतिल इत्तिफाकिय्यति मिन सिनाअतिन औ उर्फिन आम्मिन फततफावतु बिल उममी। अल इर्तिबातातुल खयालियात, खयाली रवाबित। क्या तर्जुमा करेंगे? खयाली रवाबित। अल खयालियात, खा के फतह के साथ पढ़िएगा इसे। बिल अस्बाबिल खारिजिय्यतिल इत्तिफाकिय्या, इत्तिफाकी खारिजी ज़राया। आगे मिन बयानिया है, जैसे सनात, पेशा, और उर्फिन आम्मिन, मीम की तशदीद वाज़े होनी चाहिए। तर्जमा करेंगे आप, इत्तिफाकी खारजी ज़राए के साथ ख़याली इर्तिबातात, ख़याली रवाबित, जैसे पेशा और उर्फ़ आम, मिन सिनाअतिन, जैसे
پیشہ، صنعت کاری یا عرف عام. فتتفاوت بالامم، تفاوت یا تفاوت، تفاوت کے معنی متفاوت ہونا، الگ الگ ہونا، مختلف ہونا. تو یہ چیز قوموں کے اعتبار سے بدلتی رہتی ہے، مختلف ہوا کرتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ عرف عام کسی قوم کے پاس کوئی ہے تو دوسرے کے پاس بھی وہی ہو، نہیں، الگ الگ ہوگی. اسی طریقے سے صنعت کاری کے اعتبار سے بھی لوگوں کے الگ الگ مزاج و مذاق ہوتے ہیں. کوئی کسی صنعت میں ہے تو کوئی کسی دوسری صنعت کو ترجیح دینے والے ہیں. فتتفاوت بالامم، چنانچہ یہ چیزیں قوموں کے اعتبار سے متفاوت، مختلف اور عدلتی بدلتی رہتی ہیں. وَلَيْسَتْ مُنْضَبِطَةً انضباط الارتباط العقلی والوہمی، اور یہ چیزیں عقلی اور وہمی ارتباط کی طرح کسی ایک زاویے پر منحصر نہیں ہوتی ہے، کسی ایک ڈگر پر سیٹ نہیں ہوتی ہے، منضبط نہیں ہوتی ہے. وہی بات جو میں نے کہہ دی ابھی کہ یہ چیزیں ہر کسی کے یہاں یکساں ہو، ایسا نہیں ہوتا. وَلَيْسَتْ مُنْضَبِطَةً انضباط الارتباط العقلی والوہمی، عقلی اور وہمی ارتباط کے منضبط ہونے کی طرح یہ چیزیں منضبط اور یکساں نہیں ہوا کرتی. بل كثيرا ما تقارن صورة في خيال أرباب صناعة خاصة أو أهل عرف لكون صناعتهم أو عرفهم جامعا بينهما. بلکہ بسا اوقات اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی تصویر کسی دوسری تصویر کے مشابہ ہوتی ہے. تقارن، قارن یقارن، مقارنہ کے معنی ماثل یماثل، تماثل کے معنی میں ہے یہ مشابہ ہونا، کہ کوئی تصویر، کوئی شکل دوسری شکل سے مشابہ ہوتی ہے. فی خیال ارباب صناعت خاصہ، کسی خاص صنعت والوں کے خیال میں، ان کے تصور میں، ان کے نزدیک، یا تو کسی خاص عرف والوں کے نزدیک کوئی تصویر دوسری تصویر کے، کوئی شکل دوسری شکل کے مشابہ ہوتی ہے. کیوں؟ لکون صناعتہم او عرفہم جامعا بینہما، ان کی صنعت کاری، ان کی حرفت، ان کے پیشے کا اس کے مشابہ ہونے کی وجہ سے، اور ان کے عرف کا اس چیز کو جامع ہونے کی وجہ سے. دونوں صورتوں کے درمیان کوئی جامع پائے جاتے ہیں دونوں شکلوں اور صورتوں میں، جس کی وجہ سے یہ لوگ اس سے مانوس ہوتے ہیں. ولا تقارنهما في خيال اصحاب صناعت اخرى او اهل عرف عام من آخر، جبکہ یہ چیزیں دوسری صنعت والوں اور دوسرے عرف والوں کے نزدیک مماثلت نہیں رکھتی ہے، ان کے درمیان کوئی مشابہت نہیں ہوتی ہے. اب اسی کو ایک مثال سے سمجھا رہے. کالثوب یقارب الدن والعفص فی خیال الصباغ دون الخیاط. دیکھیے، جیسے کہ کپڑا، یقارب، یہاں پر جو ہے کتاب میں یقارب ہے، تو میں نے اس کو اصل نسخے میں تلاش کیا، اصل نسخہ تو مجھے ملا نہیں، لیکن کافی غور و فکر کے بعد مجھے یہی سمجھ میں آیا کہ یہاں پر یقارنو ہے، کیونکہ آگے مقارنہ، تقارنو وغیرہ کے الفاظ ہے، تو یہاں پر شاید نون کے بجائے با ہو گیا ہے. خیر معنی قریب قریب ہے، ویسے یقاربو اور یقارنو جو بھی پڑھے آپ. یقارنو دن، دن کہا جاتا ہے بڑا مٹکا، اتنا بڑا مٹکا کہ اس کو باقاعدہ زمین پر اگر بٹھایا جائے تو نہ بیٹھے، اس کے لیے باقاعدہ زمین کو، مٹی کو کھود کر اسے بٹھایا جاتا، اتنا بڑا مٹکا، اس کو دنن کہتے ہیں عربی میں. اس کی جمع آتی ہے دینان. جیسے کہ مٹکا، جیسے کہ کپڑا، یقارب الدن، یہ مٹکا. والعفس، دیکھیے صفحہ بدل رہا ہے، والعفس پڑھیں گے اس کو فا کے سکون کے ساتھ. عفس کہا جاتا ہے ایک مشہور دوائی ہے جس کو فارسی میں مازو کہتے ہیں، مازو، ہم ترجمہ مازو ہی کریں گے اس کا. جیسے کہ کپڑا، یہ مٹکا اور مازو کے مشابہ ہیں. فی خیال الصباغ دون الخیاط، لیکن یہ رنگریز کے خیال میں، نہ کہ ٹیلر کے خیال میں. خیاط ٹیلر، درزی. والتمر قد يقارن الجراد في خيال العرب دون الهند، اور کھجور کبھی ٹڈی کے مشابہ ہوں گی،
لیکن عربوں کے خیال میں، نہ کہ ہندوستان دون الہند، نہ کہ ہندوستانیوں کے خیال میں، کیونکہ وہاں کھجور کثرت سے پائی جاتی ہے عرب میں، اس لیے ان کے خیال میں یہ ٹڈی سے مشابہ ہیں شکل و صورت میں۔ فربما يجيء الفصل لوجود الجامع الخيالي بحسب صناعة المتكلم أو المخاطب أو عرفه فيتلقاه العارف بالقبول۔ بسا اوقات مناسبت پائی جاتی ہے، یجیء الوصل کا ترجمہ کریں گے مناسبت پائی جاتی ہے خیالی کسی جامع کے پائے جانے کی وجہ سے، یعنی خیالی کوئی ایسی شے جامع جو ان دونوں کے درمیان ربط پیدا کرے، دونوں کو جمع کرے، تو جامع خیالی کے پائے جانے کی وجہ سے کبھی مناسبت پائی جاتی ہے، اور وہ بھی متکلم کی حرفت صنعت یا تو مخاطب کی حرفت و صنعت کے اعتبار سے یا تو اس کے عرف کے اعتبار سے اس کے اندر مناسبت پائی جاتی ہے۔ چنانچہ جاننے والا، پہچاننے والا، اس سے انسیت رکھنے والا اسے قبول کر لیتا ہے۔ فَيَتَلَقَّاهُ الْعَارِفُ بِالْقَبُولِ۔ دیکھیے دو تین چیزیں ہیں اس عبارت کے اندر، ایک تو ہے بِحَسَبِ صِنَاعَةِ الْمُتَكَلِّمِ، تو حسب اگر فقط کے معنی پر ہو، هَذَا رُزٌ فَحَسْبُ، یہ صرف چاول ہے، تو یہاں پر آپ سین کو ساکن کریں گے فَحَسْبُ، لیکن اس سے اگر مقدار کی طرح کیفیت وغیرہ مراد لے، اعتبار کا معنی اس سے نکالے، تو یہ حسب پڑھیں گے اس کو، بحسب صناعت المتکلم۔ تلقاہ بالقبول، یہ تعبیر ہے یاد رکھیے، جیسے کہ تلقى الناس بالقبول هذا الشيء، يتلقاه الناس بالقبول، لوگوں نے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا، قبول کر لیا، تسلیم کر لیا، مان لیا۔ وَإِنْ وَقَفَ لَهُ الْجَاهِلُ مَوْقِفَ النَّكِيرِ، اگرچہ نا آشنا شخص، علم نہ رکھنے والا شخص اس کے لیے انکار والا موقف اختیار کرے، وقف موقف النکیر، بس انکار کرے، منع کر دے۔ فلا يستنكر قوله تعالى افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت الا من يجهل ان الخطاب مع العرب وما في خيالهم الا الابل۔ استنکار کے معنی تعجب کرنا، نکارت کی نگاہ سے دیکھنا، چنانچہ اللہ تعالیٰ کے اس قول سے تعجب نہیں کرے گا، یہ مفعول مقدم ہے، قولہ تعالی، فاعل آگے ہے الا من یجہل، ٹھیک، مگر وہ شخص جو نا آشنا ہو۔ اللہ تعالیٰ کا کون سا قول؟ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، جو شخص نا آشنا ہوگا وہ تو سمجھے اس میں کیا ہے، کیا یہ لوگ اونٹ کی طرح نہیں دیکھتے کیسے پیدا کیا گیا؟ یہ کون سی بات ہو گئی اونٹ کی طرح نہیں دیکھتے؟ لیکن اونٹ کا تذکرہ اللہ نے کیوں کیا؟ وہ ان سے پوچھو جو عرب کے صحراؤں میں جن کی زندگی گزری اور ان کے سامنے یہ اونٹ ہی اونٹ ہوا کرتے تھے، آگے اسی کی تشریح آ رہی ہے، دیکھیے۔ الا من یجہل ان الخطاب مع العرب، مگر وہ شخص جو اس بات سے نہ آشنا ہو کہ یہاں خطاب عربوں سے ہیں، کن سے ہیں؟ کتاب عربوں سے ہیں۔ وما فی خیالہم الا الابل، اور ان کے خیالوں میں تو صرف اونٹ ہی بسا کرتے تھے۔ وَأَرْضٌ تَرْعَاهَا، اور وہ زمین جن میں یہ اونٹ چلا کرتے تھے، ان کے لیے گھاس پھوس مہیا ہوتے تھے جس سے۔ وَسَمَاءٌ تَسْقِيهِمْ وَإِيَّاهَا، اور وہ آسماں ان کے خیالوں میں ہوتا تھا جو انہیں اور ان اونٹوں کو سیراب کرتا تھا۔ وَجِبَالٌ هِيَ مَعَاقِلُهُمْ عِنْدَ شَنِّ الْغَارَاتِ، اور وہ پہاڑ جو ان کے جائے پناہ ہوا کرتے تھے جنگ چھڑ جانے کے وقت۔ معاقل، معقل کی جمع ہے، ملجا کے معنی میں جائے پناہ۔ شن الغارات، شن شن کی معنی چڑھنا، غارتن کی معنی حملہ، جنگ چھڑ جانے کے وقت جو ان کے پناہ گاہ ہوا کرتے تھے۔ فإن العرب أعني أهل الوبر منهم لما لم يكونوا متمدنين حتى تتيسر لهم التجارات التي إنما تربح وتروج في المدن والصناعات التي إنما تتعلم وتنتفع بها غالبا فيها، ولا كانت أراضيهم جيدة الإنبات طيبة النبات غزيرة الحياض والآبار كثيرة العيون والأنهار حتى يتمكنوا من الزراعة والفلاحة
ला जरमनी तत्मईशतहुम बिलमवाशी। देख रहे हैं आप गौर से, यहाँ तक हमें तर्जमा करना है और पहला ये सबक जो है यहीं तक हम बंद कर देंगे पढ़ के, फिर वलम्मा कानत से अगले सबक में पढ़ेंगे। देखिए जल्दी, फ़इन्नल अरब, क्योंकि अरब लोग, अरबों से मुराद आनी अहलल वबर, उनमें से जो देहात और गांव में रहते थे देहाती लोग, लिमा लम यकूनु मुतमद्दिनीन, ये लोग तहजीब और तमद्दुन और शहरी जिंदगी से दूर थे, शहरियत से उनका कोई वास्ता नहीं था, तमद्दुन वाले नहीं थे ये, यहाँ तक कि उन्हें तिजारत मुयस्सर हो, हत्ता ततयस्सर लहुम तिजारत, यहाँ तक कि उनके लिए तिजारत मुयस्सर होती। वो तिजारत इन्नमा तरबहु, जो नफ़ा पहुँचाए, रबिहा यरबहु सनिया से, व तरूजु, और जो रवाज पा जाए, फैले शहरों में, वस्सिनाअतुल्लती इन्नमा तुतअल्लमु, और ना ही उनके पास ऐसी सनातें थी जिससे बाकायदा लोग सीखते हों और जिनसे गालिबन आम तौर पर फ़ायदा उठाए जाते हों, वैसा भी नहीं था। वला कानत अराज़ीहिम जय्यदतल इनबात, और ना ही उनकी ज़मीन खुशरौ थी, यानी बेहतरीन उगाने वाली ज़मीन नहीं, बिल्कुल सहरा और चटिया लकोदक जंगल वो ज़मीन थी उनकी। तय्यबतन नबात भी नहीं थी, यानी बेहतरीन उगाने वाली भी नहीं थी वो ज़मीन। गज़ीरतल हियाज़ी वल आबार, बकसरत हौज़ों, तालाबों और कुओं वाली भी नहीं थी वो ज़मीन। गज़ीरा के माना कसीरा, कसीरतल उयून वल अनहार, बकसरत चश्मों और नहरों वाली भी नहीं थी। उयून आइन की जमा है, अनहार मशहूर है नहर की जमा। हत्ता यतमक्कनु मिनज़ ज़िराअति वल फ़िलाहति, यहाँ तक कि वो काश्तकारी और खेती बाड़ी करने पर कादिर होते हैं। तमक्कना या तमक्कनु, तमक्कना मिनश शै, किसी चीज पर कादिर होना, इसका सिला हमेशा मिन आता है। अत्तुल्लाब यतमक्कनूना मिनल लुगतिल अरबिय्यह, अरबी पर कादिर हो रहे हैं, याद रखिएगा, मिन सिले के साथ इस्तेमाल करेंगे इसको। ला जरमनी तत्मईशतहुम बिल मवाशी, ला जरमा के माना ला बुद्दा, ला जरमा तो ला महाला, उनकी मईशत का मवेशियों से, जानवरों से मरबूत होना नागुज़ीर था, होना ही था, उनके सामने यही चीजें हैं, मवेशियों के साथ ही ये रहते थे। नीता नात या नूत के बना मुताल्लिक होना, नीतत जो है कीलत के वजन पर है कि उनकी मईशत मुताल्लिक हो जाए, मुताल्लिक होना नागुज़ीर था, जरूरी था, बिल मवाशी, मवाशियों के साथ। उसी के सिलसिले में आगे भी वलम्मा कानतिल इबिल से बात करेंगे, जिसको हम इंशाअल्लाह अगले सबक में पढ़ेंगे। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबिय्यिना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन।